پشتونی لا کو شیرانی جو فلسف لا خاموزه کلتامه شهید نکیب و نکیب اللہ کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے جلسے منعقد ہوئے اب حکومت نے ہماری قومی مشرا نواب ایاز خان جوگیزے جو ایکس سینیٹر ایکس ایم ایل اے اور آج کل سٹی کے ایم پی اے ہیں اور اس کے ساتھ سیاسی کارکنوں کے خلاف دہشت گردوں کے مقدمات دہشت گردی کے مقدمات درج کیے گئے ہیں پشتونخوا ملیو پارٹی اس کی مذمت کرتی ہے پاکستان کے شہریوں سے ان کی بنیادی حقوق چھیننا آئینی خلاف ورزی ہے گرانڈ اسپیکر میں آپ کی توسط سے مطالبہ کرتی ہوں کہ مقدمات واپس کیے جائیں گرانڈ اسپیکر اس میں انجمن تاجرہ مختلف سیاسی کارکنوں اور مختلف سیاسی پارٹیوں کی رہنماؤں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں جلسہ جلوس اور پرام مظاہرہ کرنا ہر شہری کا آئینی اور جمہوری حق ہے ایسے میں ایف آئی آر جسے نارواز کندوز سیاسی کارکنوں کو اپنے حقوق سے دور رکھنا ناانصافی ہے گرانڈ اسپیکر میں ایک اور اہم ایشو پر بات کرنا چاہتی ہوں پنجاب یونیورسٹی میں ہمارے صوبے کے پشتون بلوچ طالب علموں کے ساتھ ناروا سلوک اور ان کو یونیورسٹی سے بے دخل کرنے کی مذمت کرتی ہوں اور مطالبہ کرتی ہوں کہ ان طالب علموں کو یونیورسٹی میں دوبارہ داخلے کی اجازت دی جائے تاکہ یہ اپنی تعلیم مکمل کر سکے جی شکریہ پشتون علاقوں شیرانی جوک لطیف اللہ خاموزے اور کلٹا میں شہید نکیب اور نکیب اللہ کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے جلسے منعقد ہوئے اب حکومت نے ہماری قومی مشرا نواب ایاز خان جوگیزے جو ایکس سینیٹر ایکس ایم ایل اے اور آج کل سٹی کے ایم پی اے ہیں اور اس کے ساتھ سیاسی کارکنوں کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات درج کیے گئے ہیں پشتونخوا ملیو پارٹی اس کی مذمت کرتی ہے پاکستان کے شہریوں سے ان کی بنیادی حقوق چھیننا آئینی خلاف ورزی ہے گرانڈ اسپیکر میں آپ کی توسط سے مطالبہ کرتی ہوں کہ مقدمات واپس کیے جائیں گرانڈ اسپیکر اس میں انجمن تاجرہ مختلف سیاسی کارکنوں اور مختلف سیاسی پارٹیوں کی رہنماؤں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں جلسہ جلوس اور پرام مظاہرہ کرنا ہر شہری کا آئینی اور جمہوری حق ہے ایسے میں ایف آئی آر جسے نارواز کندوز سیاسی کارکنوں کو اپنے حقوق سے دور رکھنا ناانصافی ہے گرانڈ اسپیکر میں ایک اور اہم ایشو پر بات کرنا چاہتی ہوں پنجاب یونیورسٹی میں ہمارے صوبے کے پشتون بلوچ طالب علموں کے ساتھ ناروا سلوک اور ان کو یونیورسٹی سے بے دخل کرنے کی مذمت کرتی ہوں اور مطالبہ کرتی ہوں کہ ان طالب علموں کو یونیورسٹی میں دوبارہ داخلے کی اجازت دی جائے تاکہ یہ اپنی تعلیم مکمل کر سکے جی شکریہ